کیا جمعہ کی نماز کے بعد دعا کرنا جائز ہے؟ جی دعا تو ہر وقت کرنی چاہیے، دعا ہاتھ اٹھا کے کرنی چاہیے. اجتماعی دعا جو ہے نا وہ اس وقت ہی ہوگی جب کوئی امام مسجد کو دعا کے لیے کہتا ہے وسیلہ کے طور پہ. ویسے عموماً اجتماعی دعا جو ہے یہ تو کسی کے نزدیک بھی ثابت نہیں. ویسے کر رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں علماء نے جاری فرمائی ہے.